बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एनालिसिस राउंड अप विद मुबशर। आज फिर वही हालात, वही वाक़यात, कोई खुशगवार यादें नहीं पाकिस्तान के सियासी उफ़क़ पर। एक तशद्दुद की फ़िज़ा है, एक लाउबालीपन है, एक मरो मारो मार दो की एक फ़िज़ा है, और उसके अंदर हमने पाकिस्तान की वो गैर यकीनी की सूरत हाल जो पाकिस्तान के ऊपर अमावस की रात बनकर गुज़श्ता पौन दिहाई से मुसल्लत है, हम उसी का मज़ा चख रहे हैं। लेकिन इन सब के अंदर भी हमने आगे बढ़ते चले जाना है, हमने आगे चलने का रास्ता ढूंढना है, और हमने अपने ख़यालात, अपने तर्जियात और अपने आदर्श को लोगों के सामने रखना ही है। तो सबसे पहले तो ये कि आज के दिन की नई डेवलपमेंट ये थी कि आज एक समरी मूव हुई है, और जिसके अंदर ये है कि गवर्नर पंजाब को हटाने का हुक्म दे दिया गया है और एडवाइस भेज दी गई है सदर पाकिस्तान को। अब कहा यह जा रहा है कि सदर पाकिस्तान की मर्ज़ी है वो इस एडवाइस को कबूल करें या ना करें, लेकिन बहरहाल आईने पाकिस्तान में तो मुकम्मल तौर पे बाकायदा तौर पे ये लिख दिया गया है कि जब एडवाइस आ जाएगी तो सदर ने उस एडवाइस पे एक्ट करना है। लेकिन अगर एक पॉपुलर सेंटीमेंट है, अपने कारकुनों को अगर खुश करना है, तो फिर कोई भी तमाशा लगा लीजिए, जो कुछ नहीं होता। एक जहाँ इतनी आइन शिकनियाँ वहाँ पे एक और सही, जहाँ पे सदर ममलकत ने जैसे वज़ीर आज़म का हल्फ उठाने को गवारा नहीं किया था, तो इस तरह का एक और वाक़या से ही सदर असम्बली को रोक लेंगे, फिर शायद बात सुप्रीम कोर्ट के अंदर जाए और फिर एक और सर फटोल शुरू हो जाए। लेकिन खैर, इन तमाम ख़बरों के हंगाम के अंदर मेरे जहन में आज एक नई बात आई कि आज हम एक तज्ज़िया करते हैं, बल्कि एक तकाबुल करने की कोशिश करते हैं। पाकिस्तान के अंदर जो हुकूमत ख़त्म हुई है और अभी भी गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर और KPK में जिनकी हुकूमत है, यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान की एक मजहबी जमात जिसको अमूमी तौर पे शिद्दत पसंद मजहबी जमात कहा जाता है, उन दोनों के दरमियान में मतलब इमरान खान साहब का उनके बारे में ये कहना था कि वो एक छोटा सा महदूद सा तबका है जिसकी कोई से नहीं है, जो शिद्दत पसंद लोग हैं या आइन शिकन लोग हैं, या मतलब पाकिस्तान के अंदर उनके बारे में एक ऐसा तासुर पेश करने की कोशिश ज़रूर होती रही है कि ये एक बड़ा महदूद सा एक ग्रोह है जिसकी कोई हैसियत नहीं है और जिसकी सियासी तौर पे कोई शनाख्त नहीं है। और मेरी मुराद है पाकिस्तान की एक मजहबी जमात जिसका नाम तहरीक लब्बैक पाकिस्तान से है। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के बारे में आपकी आरा मुखासमाना भी हो सकती हैं, मवाफ़िकाना भी। मैं तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के हवाले से बहुत से खदशात और बहुत से तहफ़्फ़ुज़ात रखता हूँ, लेकिन जब हमने किसी बात पे तज्ज़िया करना होता है तो फिर हमें हक़ाइक़ से आंखें चुराए बगैर तज्ज़िया करना होता है। तो हक़ाइक़ क्या बोलते हैं और हक़ाइक़ क्या कहते हैं, उसको आज हम मवाज़ना करेंगे तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का, पाकिस्तान की पर आज भी किसी हद तक हुकूमत करती हुई और उससे पहले मुकम्मल तौर पर बरसर इक़्तिदार रह चुकी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तकरीबन 1/4 सदी कबल जो है वो उसका क़याम अमल में आया था, और 22 साल की जद्दोजहद के बाद इमरान खान साहब के बकौल वो तंजीम जो है वो इक़्तिदार के ईवानों तक पहुंची थी मुकम्मल तौर पर। यानी कि KPK के अंदर तो उसकी हुकूमत उससे पहले भी बन चुकी थी, लेकिन पार्लिमान में वो जमात जब पहुंची तो उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उम्र 22 साल से ज़ायद हो चुकी थी। तो हमने आज ये सोचा है कि इस जमात और एक ऐसी जमात जिसके ऊपर ये टैग लगाया गया है कि वो एक शिद्दत पसंद जमात है, वो एक मजहबी जमात है, वो बहुत महदूद से एक तबके की नुमाइंदा जमात है, इन दोनों के दरमियान एक तकाबुल रखा जाए और देखा जाए कि विनिंग स्टैंड के ऊपर इस तकाबुल में कौन सी जमात पहुंचती है। सबसे पहले हम लेते हैं, पहले नुक्ते की जानिब आते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जब अपना पहला इलेक्शन लड़ा तो वो मुकम्मल तौर पर हार गई थी। इमरान खान साहब ने कई सीटों से, कई नशिस्तों से वो इलेक्शन लड़ा था और इमरान खान साहब वो इलेक्शन
ہار گئے تھے، جبکہ تحریک لبیک پاکستان نے یہ الیکشن لڑا، قومی اسمبلی کی کوئی نشست حاصل نہ کر سکی، لیکن صوبائی اسمبلی کی بہرحال اس کے پاس 3 نشستیں موجود ہیں، یعنی کہ یہاں پہ پہلے پوائنٹ کے اوپر بھی تحریک لبیک پاکستان کو ایک برتری حاصل ہوئی تحریک انصاف سے۔ تحریک لبیک پاکستان کا ہم ایک اور تجزیہ کرتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے اپنی سیاسی زندگی کے اندر جو پہلا ایک باقاعدہ سیاسی عمل کیا تھا وہ تھا جو 2014 میں انہوں نے ایک دھرنا دیا تھا، 126 دن کا دھرنا تھا، جس کو پاکستان کی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ، پاکستان کے تمام میڈیا ہاؤسز اور عالمگیر سطح پر بھی بہت سی سپورٹ حاصل تھی۔ عدلیہ کے اندر بھی اگر ہم بات کریں تو بہت سے ججز تھے جن کی سپورٹ ان کو حاصل تھی، جاوید ہاشمی صاحب نے اس کے حوالے سے بات بھی کی تھی، اور یہاں تک تھا کہ اس کے ساتھ ان کو ایک ان کی کزن جماعت تھی، یعنی کہ جناب طاہر القادری صاحب، ان کی جماعت کی بھی ان کو مدد حاصل تھی۔ لیکن 126 دن کے دھرنے کے بعد اس کے اندر آندھی طوفان بارش سب کچھ آتا رہا، کبھی کبھار تو ایسا بھی ہوتا تھا کہ عمران خان صاحب اکیلے کھڑے ہوئے کنٹینر پر تقریر فرما رہے ہوتے تھے اور ان کے سامنے کوئی سامع موجود نہیں ہوتا تھا۔ تو 126 دن کے دھرنے کے بعد اس کا حاصل وصول یہ ہوا کہ اے پی ایس کا سانحہ ہوا، تو عمران خان صاحب کو ایک طرح کی فیس سیونگ مل گئی کہ آج ہم یہ دھرنا ختم کر رہے ہیں۔ اس 126 دن کے دھرنے کے اندر وہ کچھ بھی حاصل نہیں کر سکے عمران خان صاحب، جبکہ تحریک لبیک پاکستان نے جو پہلا دھرنا دیا تھا فیض آباد پر، اس دھرنے کے اندر جو انہوں نے مطالبات حکومت وقت سے رکھے تھے وہ تمام کے تمام منظور کرانے میں وہ کامیاب ہوئے۔ وہ وزراء سے استعفے بھی انہوں نے لیے، اور اس کے ساتھ ساتھ الیکشن کے اندر الیکشن ریفارمز کا ایک جو بل تھا جس کے اوپر ان کے اعتراضات تھے وہ انہوں نے واپس کروانے میں وہ کامیاب ہو گئے۔ اب یہاں پر یہ سوال ضرور اٹھتا ہے کہ ان کا دھرنا دینا جائز تھا یا ناجائز تھا، لیکن میرا آج کا یہ موضوع ہرگز نہیں ہے۔ میں بذات خود اس دھرنے کے حوالے سے بہت سے تحفظات کا شکار ہوں، اور جو لوگ مجھے سوشل میڈیا پہ جانتے ہیں وہ میری پرانی تحریروں سے اس بات کی آگہی لے سکتے ہیں کہ میں اس دھرنے کے حوالے سے شدید تحفظات کا اظہار کر چکا ہوں، لیکن ہم حقائق سے آنکھیں بہرحال نہیں موڑ سکتے۔ اب یہاں پر ایک بات یہ بھی آتی ہے کہ وہاں اکثر یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کا وہ جو دھرنا تھا اس کو مقتدر قوتوں کی حمایت حاصل تھی، تو یہاں پہ بڑا سادہ سا جواب ہے کہ عمران خان صاحب کے جو 126 دن کے دھرنے کی ہم نے یہاں پہ پوری کارروائی اور کارستانی دیکھی تھی، اس کو بھی مقتدر قوتوں کی مکمل پشت پناہی حاصل تھی۔ تو اس حوالے سے دونوں جانب سے کوئی ایسا اختصاص موجود نہیں ہے، کوئی ایسی چیز موجود نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ جناب آپ کو یہ خاص پریولیج حاصل تھی، اس وجہ سے آپ کامیابی حاصل کر چکے۔ اچھا، اب ایک اور چیز، تحریک انصاف اگرچہ چیف جسٹس کی بحالی موومنٹ کے اندر، یا یہ اب ہم تیسرے نقطے کی جانب بڑھ رہے ہیں کہ جو بحالی موومنٹ تھی چیف جسٹس کی یا اس طرح کے دیگر مواقع کے اوپر وہ سیاسی ایکٹیویٹیز تو کر چکی تھی، لیکن لانگ مارچ کرنے کا اس کا تجربہ جو تھا وہ تبھی اس بروئے کار آیا جب پاناما اسکینڈل کے اوپر تحریک انصاف نے ایک لانگ مارچ پوری ریاستی قوت کے ساتھ شروع کیا تھا پشاور سے، جو انہوں نے اپنے سر پہ کرنے کی کوشش کی تھی جب ان کے ساتھ کوئی دوسرا اتحادی موجود نہیں تھا، کیونکہ اس سے پہلے جو لانگ مارچ تھا جو 2014 میں ہوا تھا اس کے اندر فرنٹ فٹ کے اوپر طاہر القادری صاحب ان کے ساتھ کھیل رہے تھے، لیکن یہ جو لانگ مارچ ہوا اس کے اندر ان کے پاس، عمران خان صاحب کے پاس کوئی اتحادی موجود نہیں تھا، ان کو یہ والا لانگ مارچ اپنے سر پہ کرنا پڑا۔ تو ہمیں بہت اچھی طرح یاد ہے کہ تمام تر ریاستی مشینری کے ساتھ وزیر اعلیٰ پرویز خٹک جب روانہ ہوئے پشاور سے تو وہ پورا زور لگانے کے بعد بھی اٹک کا پل کراس نہیں کر سکے تھے، اور اس کے اندر بعد ازاں یہ تو ہوا کہ سپریم کورٹ نے ان کے لیے نوٹس لے لیا، بلکہ ثاقب نثار صاحب نے یہ کہا کہ آپ خود درخواست لے کر آئیں، یعنی کہ سپریم کورٹ نے ایک طرح سے عجیب ایک واقعہ ہوا کہ خود ایڈوائز کی کہ میرے پاس ایک درخواست لے کر آئیں، اور جس کے اوپر وہ کیس چلنا شروع ہوا، لیکن بذات خود یہ لانگ مارچ جو تھا وہ تمام تر ریاستی قوت جو سرکاری مشینری تھی استعمال کی گئی تھی اس کے اندر پرویز خٹک صاحب کی صوبائی حکومت کی، اس کے باوجود وہ اٹک کا پل کراس نہیں کر سکا تھا، جبکہ تحریک لبیک پاکستان نے جو لانگ مارچ کیا حالیہ دنوں میں وہ لاہور سے روانہ ہوا مسجد رحمت للعالمین سے، اور وہ آ رہا تھا اسلام آباد کی جانب، اس کے اوپر فائرنگ بھی ہوئی، اس کے اوپر شیلنگ بھی ہوئی، لاشیں بھی گریں، لیکن اس کا دباؤ اس قدر تھا کہ
کہ وہ جہلم کا پل آپ کو یاد ہوگا کہ اس کے لیے توڑنا پڑ گیا تھا، تو اس کا دباؤ اس قدر تھا کہ ان کے مطالبات مان لیے گئے، ان کے تمام لوگ جو تھے وہ اپنے وننگ ایجنڈا کے ساتھ ہی گھر واپس گئے تھے، جبکہ عمران خان صاحب کا میں نے جیسے کہ بتایا کہ لانگ مارچ وہ ناکام ہو چکا تھا۔ اب ایک اور پوائنٹ کی طرف بڑھتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے اپنے جو 2014 کے دھرنے کے دوران اپنے کارکنوں کو چھڑوایا تھا، اور وہ پولیس کو دباؤ میں لا کر اپنے کارکنوں کو پولیس کی وینز کے اندر سے، اور دھمکیاں انہوں نے بڑی زبردست قسم کی دی تھی کہ میں جو ہے پولیس افیسر کو انہوں نے دھمکی دی تھی کہ میں آپ کو اپنے ہاتھوں سے پھانسی دے دوں گا۔ لیکن اس بات کے اندر ہمیں تسلیم کرنا پڑے گا کہ عمران خان صاحب نے اپنے کارکنوں کو چھڑوا لیا تھا۔ کیا تحریک لبیک پاکستان بھی یہ کرنے میں کامیاب ہوئی؟ تو ہمیں اس کے اندر بھی ذرا سا اس چیز کا باریک بینی سے مطالعہ کرنے کی ضرورت ہے۔ عمران خان صاحب حکومت میں تھے، وہ مقتدر قوتوں کے پسندیدہ شخصیت تھے، لیکن انہوں نے جب اپنے کارکنوں کو چھڑوا لیا تو اس وقت وہ اتنی بڑی اچیومنٹ نہیں تھی، کیونکہ عمران خان صاحب کے پاس ایک صوبے کی حکومت تھی، جبکہ تحریک لبیک پاکستان پر ایک دہشت گرد تنظیم یا ایک متشدد تنظیم کا جو لیبل ہے وہ لگ چکا تھا۔ لیکن اس کے باوجود تحریک لبیک پاکستان نے اس لانگ مارچ کے دوران نہ صرف اپنے کارکنوں کو چھڑوانے میں کامیاب ہوئی، بلکہ وہ اپنے کارکنوں پر لگے ہوئے فورس شیڈیول جو پاکستان کی بہت سی تنظیمیں آج تک تمام تر کوشش کے باوجود وہ ختم نہیں کروا سکی، وہ کروانے میں بھی کامیاب ہو گئی۔ تو اس حوالے سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ تحریک لبیک پاکستان اور تحریک انصاف دونوں کا سکور کسی حد تک برابر رہا، لیکن اگر حالات و واقعات کا جائزہ لیا جائے تو ایک ٹف بیٹل گراؤنڈ تھا تحریک لبیک پاکستان کے سامنے، جبکہ عمران خان صاحب کے سامنے اتنا ٹف بیٹل گراؤنڈ نہیں تھا۔ عمران خان صاحب کو جو سب سے بڑی سپورٹ ہے وہ میڈیا کی جانب سے حاصل ہوئی۔ عمران خان صاحب کی باقاعدہ لانچنگ ایک طرح سے جیو ٹیلی ویژن نے کی تھی، اور پاکستان کا سب سے بڑا ٹی وی چینل تھا، یا آج بھی پاکستان کا سب سے بڑا ٹی وی چینل ہے۔ عمران خان صاحب کو تمام میڈیا ہاؤسز اور سوشل میڈیا کی بہت بڑی سپورٹ حاصل تھی، جبکہ تحریک لبیک پاکستان کے حوالے سے دیکھا جائے تو اس کو ایک جانب جیسا کہ کسی میڈیا کے اوپر کوئی سپورٹ حاصل نہیں ہے، اس کے کسی دھرنے کو کوئی سپورٹ حاصل نہیں رہی، اس کے کسی لانگ مارچ کو مکمل بلیک آؤٹ کر دیا جاتا ہے، بلکہ سوشل میڈیا کے اوپر عالمی سطح پر اس کی اوپر پابندیاں عائد ہیں۔ یعنی کہ اگر آپ فیس بک کے اوپر یا ٹویٹر پہ بھی کسی حد تک اگر آپ اس جماعت کا تذکرہ کریں، اور صرف خبر دینے کی حد تک، فیس بک پر تو یہ حالت ہے کہ خبر دینے کی حد تک بھی آپ اس کا تذکرہ یا تجزیہ کریں تو آپ کا اکاؤنٹ تک اڑا دیا جاتا ہے، لیکن اس کے باوجود عمران خان صاحب اور تحریک لبیک اگر ہم تجزیہ کریں تو ان سے کئی گنا زیادہ بہتر انداز میں وہ اپنے کارکنوں کو چارج، موبلائز اور باہر نکالنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اب ہم آتے ہیں ووٹ بینک کے اعتبار سے۔ ووٹ بینک کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو پاکستان تحریک انصاف اپنے پہلے الیکشن کے بعد ووٹ بینک کے اعتبار سے کسی چارٹ، کسی گریڈ، کسی جگہ پہ نظر ہی نہیں آتی تھی، لیکن اگر ہم تحریک لبیک پاکستان کی بات کریں تو وہ اپنے پہلے الیکشن کے بعد پاکستان کی چوتھی بڑی جماعت ووٹ بینک کے حوالے سے ہمارے سامنے نظر آتی ہے، اور یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے۔ اگر آپ الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ کے اوپر جائیں تو وہاں پہ آپ کو یہ 5ویں نمبر پہ نظر آئے گی، لیکن اس کے اندر ایک چیز ہے کہ متحدہ مجلس عمل بنیادی طور پہ ایک تنظیم کا نام نہیں ہے، بلکہ یہ بہت سی تنظیمات کا کٹ تھا، جبکہ تحریک لبیک پاکستان نے اکیلے یہ الیکشن ایک اپنے شناختی نشان پہ لڑا تھا، اور وہ اکیلی ہی ایک تنظیم تھی۔ تو اس اعتبار سے تحریک لبیک پاکستان تحریک انصاف سے کہیں آگے ہمیں نظر آتی ہے اپنے پہلے الیکشن کے اندر۔ اب ہم آتے ہیں آئین سے وابستگی کی جانب۔ اگر ہم ٹریک ریکارڈ دیکھتے ہیں، اب یہ ایک بہت امپورٹنٹ نقطہ ہے، اگر ہم ٹریک ریکارڈ دیکھتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کا آئین کے ساتھ وابستگی کے حوالے سے، حالانکہ پاکستان تحریک انصاف ایک مڈل کلاس کی ایک ماڈرن تنظیم کے طور پہ ہمارے سامنے اس کا چہرہ رکھا جاتا ہے، اور کہا یہ جاتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف آئین کے حوالے سے، عدلیہ کے حوالے سے بڑی حساس ہے، پاکستان میں قانون کی حکمرانی چاہتی ہے، لیکن حقائق کیا ہیں آئیے ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے قیام کے کچھ ہی عرصے کے بعد پاکستان میں ایک مارشل لا لگ گیا تھا، جس کی قیادت ڈکٹیٹر
जनाब जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब कर रहे थे, और उस डिक्टेटर जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब के मार्शल लॉ की सबसे पहले हिमायत, जिसके अंदर काफ लीग भी बहुत बाद में बनी थी और बाकी तमाम तंजीमें भी बहुत बाद में आई थी, हत्ता कि शेख रशीद साहब भी उस वक्त हिमायत नहीं कर रहे थे, तो उस डिक्टेटर की सबसे पहले जो हिमायत की थी किसी भी सियासी लीडर की जानिब से या किसी सियासी जमात की जानिब से, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ थी। ये हमें फैक्ट्स के ऊपर बात करनी चाहिए। वो पहला वाक़या ये था। और उसके बाद ये कि जब हमने अब दोबारा आज जब उनकी हुकूमत का इख्तिताम हुआ है, तो फिर आइन के एहतराम के हवाले से उनका ट्रैक रिकॉर्ड बहुत अच्छा नहीं रहा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आइन को मोम की नाक बना दी है। जबकि अब हम आते हैं तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की जानिब। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने इस हवाले से भी जो किरदार अदा किया, वो अवामी परसेप्शन, यानी कि उसके ऊपर एक दाग लगा हुआ है शिद्दत पसंद तंजीम का। हत्ता कि एक वक्त वो भी आया कि उसके कल अदम जमात करार देने की बात की गई थी, और मुझ जैसे बहुत से लोग उसके तर्ज सियासत से इख्तलाफ करते हैं। कुछ लोग तो उसको फैशिस्ट जमात भी करार देते हैं, कुछ लोग उसको एक जिहादी तंजीम करार देते हैं। लेकिन हैरान कुन तौर पर यहाँ पर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बेनिस्बत तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का ट्रैक रिकॉर्ड बेहतर है। वो किस तरह के, जो मरहूम सरबराह थे खादिम हुसैन रिजवी साहब तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के, उन्होंने अपने खिताब के अंदर, उनका एक वीडियो खिताब आज भी मौजूद है जिसके अंदर उन्होंने कहा था कि 73 के आइन के साथ हमारी वाबस्तगी इस तरह है कि 73 का आइन उस वक्त तक ख़त्म नहीं हो सकता कि जब तक हमारे सर से हमारी गर्दनें उतार ना दी जाएं। मैं यूट्यूब की पॉलिसीज़ की बाइस मैं ये चाहता था कि उस खिताब का कुछ हिस्सा इस जगह पे शामिल कर दिया जाए, लेकिन आपको मालूम है कि बहुत से आज़ादी राय पे बहुत से कदगन हैं कि तो मैं उस खिताब को यहाँ पर शामिल नहीं कर सकता। लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि अपने जो नीचे डिस्क्रिप्शन है वो किसी जगह पे उस किताब का अगर कोई लिंक पड़ा हुआ है तो मैं उसको शामिल कर दूँ। अब उसके बाद दूसरी पीढ़ी आ गई है साद रिजवी साहब के शक्ल में। तो साद रिजवी साहब ने भी गुज़श्ता दिनों में एक जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जिसके अंदर उन्होंने 73 के आइन के साथ जिस लाजवाल वाबस्तगी का इजहार किया है वो मिसाली है। मतलब आप साद रिजवी साहब के तर्ज सियासत से और बाकी तमाम चीज़ों से इख्तलाफ कर सकते हैं, लेकिन उनका आइन के साथ खड़े होने का जो ऐलान था वो मिसाली था। अब इमरान खान साहब अपने किरदार के अंदर एक आइन शिकन या आइन शिकनी की हौसला अफजाई करने वाली शख्सियत के तौर पर हमारे सामने आते हैं, जबकि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान आइन के हवाले से बड़ी वाज़े एक अभी तक एक स्टैंडिंग रखती है कि वो आइन के ऊपर किसी किस्म का कोई भी कंप्रोमाइज़ करने के लिए तैयार नहीं है। मैं आखिर में एक और चीज़ की जानिब आना चाहूँगा, वो ये कि जब ये आइनी बहरान पैदा हो चुका था और बात हमारी अदलिया की तरफ चली गई थी गुज़श्ता दिनों में, तो आप ये देख रहे होंगे कि पाकिस्तान के जो मीडिया है और पाकिस्तान की ख़बरों के चैनल्स हैं और इन सब जगहों पर एक बात बड़ी शदोमत से कही जाने लगी कि अदलिया एक दरमियानी रास्ता निकालेगी। अदलिया कोई ऐसा फ़ैसला करने जा रही है जो दरमियानी रास्ता होगा, जिसके अंदर सब घरों को खुश कर दिया जाएगा और आइन की हुक्मरानी नहीं होगी। लेकिन आप एक चीज़ नोट करें जिसको नजम सेठी साहब ने, जनाब सलीम साफ़ी साहब ने, तलत हुसैन साहब, मतलब पाकिस्तान के तमाम मुक़्तदर सहाफ़ियों ने भी जिसकी निशानदेही की है, वो ये है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने जब एक कॉन्फ्रेंस की तो उसका एक ऐसा इम्पैक्ट आया है कि एक तासुर मिला कि पाकिस्तान के आइन के साथ अगर कुछ छेड़छाड़ की गई या कोई खिलवाड़ किया गया और उसको खिलवाड़ करने को जो उसको अगर लेजिटिमेट किया गया तो फिर एक अवामी रद्द अमल आएगा, और ये अवामी रद्द अमल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या मुस्लिम लीग नून या जमीयत उलमा इस्लाम या ANP वगैरह की जानिब से नहीं, बल्कि एक ऐसी जमात की जानिब से आएगा जिसके पास एक अच्छी भली स्ट्रीट पावर भी मौजूद है और उसके लोगों को चैलेंज भी नहीं किया जा सकता। तो ये उसके बाद ही हमें ये देखने को मिला कि पाकिस्तान की अदलिया ने एक फ़ैसला दिया है कि जिसके अंदर 5-0 से ये फ़ैसला आया और जिसके अंदर ये क्लियर तौर पे कह दिया गया कि पाकिस्तान की
پاکستان کے عدلیہ اس چیز کے حوالے سے بالکل کلیئر ہے کہ آئین شکنی کی کسی بھی حکومت کو اجازت نہیں دی جا سکتی۔ ہو سکتا ہے کہ میرے تبصرے اور تجزیے کے اندر آپ متفق نہ ہوں، یا تحریک لبیک پاکستان کے خیالات اور کردار سے آپ لوگ متفق نہ ہوں، اور تحریک لبیک پاکستان کے جو کہنا چاہیے کہ اس کے طرز سیاست ہے اس کا میں شدید ناقد ہوں، لیکن جب ہمیں تجزیہ کرنا ہوتا ہے تو ہمیں حقائق سے آنکھیں نہیں موڑنی ہوتی ہیں۔ حقائق آپ کے سامنے ہیں اور آپ اس کے اوپر اپنی رائے دے سکتے ہیں۔ کمنٹ باکس آپ کے سامنے کھلا ہے۔ اپنے گرد و نواح گلی محلوں چوک چوراہوں لامبتنا ہی شاہراہوں پہ کھڑے پولیس اور کالر ریسکیو ورکرز اور میری جان سے پیارے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔